حضرت نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا فرمان عالی شان ہے, ہم جنہیں ارکان اسلام کے طور پر یاد کرتے ہیں, یاد رکھتے ہیں, یاد دلاتے ہیں, تذکرہ کرتے ہیں. ایک ہی حدیث پاک میں حضرت نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا یہ فرمان ملتا ہے. آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں, بنی الاسلام علی خمس, اسلام کی بنیاد پانچ چیزوں پر رکھ دی گئی ہے. ارکان اسلام ہم جو بولتے ہیں, اسلام کے ارکان ہیں یعنی پلرز ہیں, تو اسلام کی بنیاد پانچ چیزوں پر رکھ دی گئی ہے. علی خمس, ان پانچ چیزوں میں سب سے ابتدائی اور بنیادی چیز وہ ہے ایمان. آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اس کا تذکرہ اپنے اس ارشاد مبارک میں یوں فرمایا, شہادتی ان لا الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ. تو اسلام کی بنیاد پانچ چیزوں پر رکھ دی گئی ہے. اس بات پر اسلام کی بنیاد رکھ دی گئی کہ بندہ اس بات کی گواہی دے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے علاوہ, اللہ کے سوا کوئی اور معبود نہیں, اور اس بات کی گواہی دینا کہ حضرت سیدنا محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم اللہ تبارک و تعالیٰ کے رسول ہیں. شہادتین, دو شہادتیں, اللہ تبارک و تعالیٰ کی الوہیت کی گواہی, نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی رسالت کی گواہی. یہ شہادتین ہیں, دو شہادتیں. تو ارکان اسلام پانچ ہیں, تو ان میں سے پہلا رکن جو ہے, جو اساسی رکن ہے, بنیادی رکن ہے, وہ ایمان. اللہ تبارک و تعالیٰ کی الوہیت کی گواہی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے سوا کوئی اور معبود نہیں, وہی ایک عبادت کے لائق معبود پر حق ہے, اور اس بات کی گواہی کہ نبی مکرم سیدنا محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے رسول ہیں. تو ارکان اسلام پانچ ہیں, تو ان میں سے پہلا توحید و رسالت یا ایمان, اس کو یا تو توحید و رسالت کہیں یا ایمان کہہ لیں, ان میں کلیم شہادت کہہ لیں آپ, پھر کلیم شہادت میں یہی گواہی ہوتی ہے, یا کلیم طیبہ کہہ لیں آپ, اس میں اعلان ہوتا ہے. شہادت کے کلمات تو نہیں ہوتے, لیکن بندہ اپنے ایمان کا اعلان کر رہا ہوتا ہے, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. لیکن کامل ترین اس کو بیان کرنے کے لیے ارکان اسلام پانچ ہیں, تو وہاں پر یا تو کلیم شہادت بول لیں یا توحید و رسالت کے ساتھ پہلے رکن کو بیان کیا جا سکتا ہے. ارکان اسلام پانچ ہے, تو پہلا رکن توحید و رسالت, اللہ تبارک و تعالیٰ کے ایک ہونے کی گواہی دینا اور محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے رسول ہونے کی گواہی دینا. اس کے بعد جس طرح سے قرآن کریم کی آیات کریمہ میں بھی ترتیب میں ایمان کے بعد جو چاروں کا ذکر ملتا ہے وہ نماز کا ذکر ملتا ہے, اسی ترتیب کی مناسبت سے حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ارشادات میں بھی اسی طرح کا معاملہ ہے. یہاں پر ایمان کا تذکرہ ہو گیا, شہادتی اللہ الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ, اس کے بعد جو یہ تو ایمان ہو گیا, بندہ ماننے کی چیز ہو گئی, ایمان ہے, ماننا ہے, تصدیق بالقلب واقرار باللسان, دل سے سچا جاننا, تصدیق کرنا اور زبان سے اقرار کرنا.
یہ ایمان ہو گیا. اب عبادات کی فہرست ابھی شروع نہیں ہوئی, تو عبادات کی فہرست اس کے بعد یہ چار جو ارکان ہیں اسلام کے, ایک رکن پہلا بنیادی اساسی رکن ایمان ہو گیا, توحید و رسالت کی گواہی ہو گئی, اللہ کے ایک وحدہ لا شریک اس کے الہ واحد اور معبود برحق ہونے کی گواہی, اور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے رسول برحق ہونے کی گواہی دے دیا, یہ ایمان ہو گیا. اب عبادات کا سلسلہ شروع ہوتا ہے تو رب تبارک و تعالی نے سب سے پہلے اور سب سے مقدم اللہ تبارک و تعالی نے بھی نماز کو رکھا ہے, تو حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے ارشادات میں بھی اسی مناسبت سے ملتا ہے کہ حضور نے فرمایا وَإِقَامِ الصَّلَاةِ. ایمان کے بعد اللہ کے معبود برحق نبی کریم محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے رسول برحق ہونے کی گواہی دے دیا, اسلام کی بنیاد رکھ دی گئی ہے اس پر, تو پھر فرمایا وَإِقَامِ الصَّلَاةِ, نماز کے قائم کرنے پر اسلام کی بنیاد, بنی الاسلام علی خمس, اسلام کی بنیاد رکھ دی گئی ہے نماز کے قائم کرنے پر. اس کے بعد پھر مزید تذکرے ملتے ہیں, زکوٰۃ کا تذکرہ ہے, صوم رمضان کا رمضان کے روزوں کا تذکرہ ہے, حج بیت اللہ کا تذکرہ ہے. تو مقدم سب سے پہلے ترجیح کے ساتھ سب سے مقدم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی عبادت میں نماز کو بیان فرمایا, وَإِقَامِ الصَّلَاةِ وَإِيتَاءِ الزَّكَاةِ وَصَوْمِ رَمَضَانِ وَحَجِّ الْبَيْتِ. آخر کے دو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات میں اس میں تقدیم و تاخیر ہے کہ کسی ارشاد میں حج کا تذکرہ پہلے, روزے کا تذکرہ بعد میں, اور کسی ارشاد میں روزے کا تذکرہ پہلے حج کا تذکرہ بعد میں, لیکن ابتدا مقدم سب سے پہلے جو نماز ہے تو وہ نماز ہی ہے. نماز کی اہمیت ہے, رب تبارک و تعالیٰ نے نماز کو ایمان والوں پر وقت مقررہ پر نماز کی ادائیگی کو فرض فرما دیا ہے. چنانچہ اللہ رب العزت نے متقین کی صفات بھی بیان فرمائی ہے کلام پاک میں, تقوی والے متقین جو لوگ ہیں, تقوی والے جو لوگ ہیں ان کی صفات کا بھی تذکرہ ہے, تو اس میں بھی رب تبارک و تعالیٰ نے سب سے مقدم متقین کی صفات بھی بیان فرمائی, تو سب سے پہلے نماز کے اہتمام کرنے کے حوالے سے بیان فرمائی. جس طرح رب تبارک و تعالیٰ کا فرمان ہے, سورہ بقرہ کی ابتدائی آیات ہم پڑھتے ہیں, الف لام میم سے سورہ بقرہ کا آغاز ہوا, ذلک الکتاب لا ریب فیہ ہدی للمتقین. یہ کتاب, یہ وہ کتاب ہے کہ جس میں کسی بھی قسم کے شک اور شبہ کی گنجائش نہیں ہے. فرمایا کہ کتاب کتاب ہدایت ہے, ہدی للمتقین تقوی والوں کے لیے ہدایت ہے, متقین کے لیے ہدایت ہے. پھر اب متقین کی صفات کا تذکرہ, متقین کے اندر کیا اوصاف ہوتے ہیں, کیا صفتیں ان کے اندر پائی جاتی ہیں. قرآن ان کے لیے کتاب ہدایت ہے, متقین کے لیے تو فرمایا الذین یقیمون الصلاۃ, متقین وہ جو یقیمون الصلاۃ نماز کو قائم کرتے ہیں, نماز کو قائم کرتے ہیں. اس کے بعد پھر انفاق فی سبیل اللہ کا تذکرہ ہے, غیب پر ایمان کا تذکرہ, یہ صفات بھی بیان کی گئی ہے, لیکن ان صفات میں سب سے مقدم سب سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اقامت الصلاۃ کی صفت کو پہلے بیان فرمایا. نماز کے اہتمام کرنے والے, نماز کو قائم کرنے والے ہوتے ہیں متقین. نماز یہ ایسا عظیم الشان
فریضہ ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کا جو رب تبارک و تعالیٰ نے ایمان والوں پر فرض فرمایا ہے کہ بندہ اس کے ذریعے سے دارین کی سعادتیں دنیا و آخرت کی فلاح و کامیابیاں حاصل کرتا ہے. قرآن سے اکتساب ہدایت, ہدایت کا فیض ہدایت حاصل کرتا ہے وہ بندہ جس کے اندر صلاحیت تقویٰ پائی جاتی ہے اور جس کی یہ صفت ہوتی ہے کہ وہ نماز کا اہتمام کرنے والا ہوتا ہے. رب تبارک و تعالیٰ نے فلاح اور کامیابی حاصل کرنے والوں کا بھی تذکرہ فرمایا ہے کلام پاک میں, تو نماز ہی کے حوالے سے فرمایا, نماز ہی کے حوالے سے فرمایا, ایمان والوں کی وہ صفت بیان فرمائی. وہ ایمان والے قد افلح المؤمنون, قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. ارشاد فرمایا کہ یقیناً وہ ایمان والے کامیاب ہوں گے, فلاح پا گئے, وہ ایمان والے فلاح پا گئے, کامیاب ہو گئے. الذین هم فی صلاتهم خاشعون, جو ایمان والے اپنی نمازوں میں خشوع اختیار کرتے ہیں, خشوع اور خضوع کے ساتھ نماز کا اہتمام کرتے ہیں, نماز کے پورے آداب و شرائط کو اور نماز کی مکمل طور پر توجہ یکسوئی کے ساتھ خوشدلی کے ساتھ نماز کا اہتمام کرتے ہیں, تو فرمایا کہ وہ ایمان والے کامیاب ہو گئے. الذین هم فی صلاتهم خاشعون, جو اپنی نمازوں میں خشوع اختیار کرتے. میرے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پیارے دیوان, تو رب تبارک و تعالی نے جہاں پر نماز کی فرضیت کا تذکرہ فرمایا کہ نماز یہ فرض کر دی گئی ہے ایمان والوں پر, تو پھر ساتھ ساتھ نماز کی ادائیگی کا اہتمام کرنے والے, نماز کو خشوع و خضوع سے ادا کرنے والے, ان کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو کچھ نعمتیں انعام و اکرام اللہ تبارک و تعالیٰ نے رکھی ہیں, مولا تبارک و تعالیٰ نے ان کے لیے جو کچھ انعام و اکرام تیار فرمائے ہیں, مولا تبارک و تعالیٰ نے ان کے تذکرے بھی کلام پاک میں فرمائے ہیں. جہاں پر ایک ایمان والے کی فلاح, کامیابی, اخروی نجات نماز کی ادائیگی سے وابستہ کر دی گئی ہے, وہیں پر دوسری طرف اس فریض نماز سے کوتاہی کرنے والے, غفلت برتنے والے, ان کے لیے بھی زجر و توبیخ کا بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے تذکرہ فرمایا ہے. اور نماز کے اہتمام سے غفلت برتنے والوں کے تعلق سے رب تبارک و تعالیٰ نے کی اس کی بنا پر کہ نماز کو ترک کیا کرتے تھے ان کا انجام کس طرح سے ہوگا, کیسا ہوگا, کلام پاک میں مولا تبارک و تعالیٰ نے اس کا تذکرہ فرمایا. رب تبارک و تعالیٰ نے جہنمیوں کا, جنتیوں کا اور ایک ایسا ہی درجہ ہے جو جہنم اور جنت کے درمیان میں قائم ہوگا. کچھ لوگ اس مقام پر اور اس درجے میں ہوں گے, نہ جنت میں نہ جہنم میں, درمیان میں ہو, اور پھر ان کے درمیان کے آپس کے مکالمے, ان کے جو گفتگو آپس میں ایک دوسرے سے گفتگو ہوگی, مولا تبارک و تعالیٰ نے
اس کو بھی کلام پاک میں بیان فرمایا. اور جب جہنمی جہنم میں چلے جائیں گے, جہنمی جہنم میں چلے جائیں گے, جہنم میں داخل کر دیے جائیں گے, ان جہنمیوں سے جنتی لوگ سوال کریں گے, ان سے سوال کریں گے, جب انہیں جہنم میں جلتے ہوئے دیکھیں گے تو ان سے پوچھیں گے کہ تم کو کس چیز نے جہنم میں ڈھکیلا ہے, کس چیز نے تم کو جہنم میں ڈالا ہے. ما سلککم فی سقر, سقر جہنم کے ناموں میں سے, جہیم جس طرح سے نار ہے تو سقر بھی جہنم کے ناموں میں سے ایک نام. ما سلککم فی سقر, تمہیں کس چیز نے جہنم میں ڈالا ہے. تو اس وقت جہنمی جواب دیں گے, جہنمی جواب دیں گے, عمومی طور پر غلطیاں ہوتی ہیں, کوتاہیاں ہوتی ہیں, لیکن غلطیوں کی بنا پر جب غلطی کرنے والے کو سزا دی جاتی ہے, کوتاہیوں کی بنا پر کوتاہی کرنے والے کو جب سزا دی جاتی ہے تو وہ سزا دینے والا بھی غلطیوں میں سب سے بڑی اور جو سب سے میجر غلطی ہوتی اس کو گویا بیس بناتا ہے اور اس کے حوالے سے اس کو سزا دیتا ہے, اور سزا بھگتنے والا بھی سب سے بڑی جو غلطی اس کو محسوس ہوتی ہے, بھئی حالت کیسا ہو گئی, کیا ہوا تھا, کس بنا پر تمہاری یہ درگت بنائی گئی, اتنا سب کچھ تمہارے ساتھ کیوں کیا گیا. تو اسی صورت میں اس کے دل و دماغ میں, اس کے ذہن میں بھی سب سے بڑا قصور اور سب سے بڑی غلطی اس کی جو ہوگی وہ دیگر غلطیوں کے تذکرے نہیں کرے گا, سب سے بڑا جو قصور ہے وہ جو محسوس کرے گا اس قصور کو بیان کرے گا. میری یہ درگت بنائی گئی, یا میری یہ حالت ہوئی, میرے ساتھ یہ سلوک جو کیا گیا, یہ فلاں کی بنا پر, اس کام کی بنا پر, اس غلطی کی بنا پر. دیگر غلطیاں بھی ہوں گی اپنی جگہ, لیکن میجر فالٹ اور سب سے بڑی غلطی کا تذکرہ وہ کرے گا. یہ کیفیت جہنمیوں سے جب سوال کیا جائے گا کہ ما سلککم فی سقر, کیا ہوا, کس چیز نے تمہیں جہنم میں ڈالا ہے, جہنمی جو تذکرہ کریں گے قرآن پاک اس کو نوٹ کر رہا ہے, جہنمی جو تذکرہ کریں گے جہنم میں ڈال دیے جانے کے بعد جب ان سے پوچھا جائے گا کہ کس چیز نے تمہیں جہنم میں ڈالا ہے تو وہ اسی طرح سے جس طرح سے میں نے بتایا اپنی غلطی کا اظہار کریں گے کہ کس بنا پر ہمیں جہنم میں ڈالا گیا, تو وہ کہیں گے, ان کا جواب قرآن بیان کر رہا ہے, اس کو ذہن نشین رکھیں. جہنمی کہیں گے قالو, یہ جواب وہ کہہ اٹھیں گے جب ان سے پوچھا جائے گا ما سلککم فی سقر, کن چیز نے تمہیں جہنم میں ڈالا ہے, قالو وہ تو جواب دیں گے لم نکو من المصلین, ہم بے نمازی تھے, ہم نماز کا اہتمام نہیں کرتے تھے, نماز ادا نہیں کرتے تھے, لم نکو من المصلین, ہم نمازیوں میں سے نہیں تھے. اللہ جہنم میں ڈالے جانے کا سبب پوچھا گیا. آج مسلمانوں کی عمومی حالات ہیں, ترک نماز کو نماز کے چھوڑنے کو کسی قسم کا کوئی جرم, کسی قسم کا کوئی قصور اور کسی قسم کا کوئی گناہ تصور ہی نہیں کرتا. نماز کا چھوڑنا اتنا آسان سے آسان تر ہو گیا اس کے پاس, بڑی آسانی کے ساتھ نمازیں چھوڑی جا رہی, نہ نماز کے چھوٹنے کا نہ صدمہ, نہ افسوس, نہ غم, وہ حقیقت سے نا واقف ہے, بڑی غفلت میں پڑے ہوئے ہیں,
جبکہ جہنمیوں سے پوچھا گیا تو وہ اپنا قصور بیان کر رہے ہیں کہ کیا قصور تھا. کوئی دیگر جرائم, بڑے بڑے جرائم کو ایسے لوگ جو دیگر جرم کو تو جرم تصور کریں گے لیکن نماز کے چھوٹنے کو جرم تصور نہیں کریں گے, نماز کے چھوڑنے کو جرم تصور نہیں کریں گے. نماز کا چھوڑنا کوئی ایسا گناہ ہے یہ تصور قائم نہیں کریں گے. دیگر غلطیوں کے تعلق سے رہی, یہ تو غلطی ہے, یہ تو اللہ کی نافرمانی ہے, یہ تو حرام ہے, یہ تو ناجائز ہے. اس حوالے سے کئی ایک گناہوں کو اور غلطیوں کو, اللہ کی نافرمانیوں کو وہ کاؤنٹ کریں گے کہ یہ غلطی ہے, یہ گناہ ہے, یہ جرم ہے, یہ معصیت ہے, اللہ اس کے رسول کی نافرمانی ہے. لیکن نماز کے چھوٹنے کو وہ جرم تصور نہیں کریں گے, نماز کے چھوٹنے کو گناہ تصور نہیں کریں گے. عمومی حالات ایسے ہیں جبکہ قرآن یہ پیغام دے رہا ہے کہ جہنمیوں کو جہنم میں ڈال کیے جانے کے بعد جب ان سے استفسار ہوگا, سوال ہوگا کہ کس چیز نے تمہیں جہنم میں ڈالا, تو وہ کوئی اپنے بڑے دیگر جرائم کا تذکرہ نہیں بلکہ نماز کا کے چھوٹنے کا تذکرہ کریں گے. قالوا لم نكن من المصلين, ہمیں جہنم میں اس لیے ڈالا گیا کہ ہم مصلیوں میں سے نہیں تھے, ہم نماز ادا کرنے والوں میں سے نہیں تھے, ہم بے نماز ہی تھے. اس کے بعد پھر دیگر تذکرہ ہے ولم نكن نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخائضين. اس کے بعد ایک تذکرہ اس کا, پہلے تو ہم بے نماز ہی تھے, پھر ہے ولم نكن نطعم المسكين, اور مسکینوں کو کھانا نہیں کھلاتے تھے. وكنا نخوض مع الخائضين, اور بھی یوں ہی کھیل کود میں پڑے رہنے والوں کے ساتھ کھیل کود میں پڑے رہتے تھے, غفلت میں رہنے والوں کے ساتھ غفلت میں سر بسر تھے. تو جہنمی بھی تذکرہ, یہ جرم ایسا جرم, ترک صلات کا, نماز کو چھوڑنے کا جرم, مسلمان کی ذمہ داری کو محسوس کرے. حضور کے پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے تو جو نماز چھوڑ دیتا ہے, نماز کو ترک کر دیتا ہے, فرمایا کہ وہ اللہ کے ذمے سے نکل جاتا ہے, اللہ کے ذمے سے وہ نکل جاتا ہے. اللہ اکبر, تو نماز کیا ادائیگی کا اہتمام کرنے والا بندہ گویا اللہ کے ذمے رہتا ہے, اللہ رب العزت اسے اپنے ذمے کرم میں لے لیتا ہے. اور جو نماز کو چھوڑ دیتا ہے تو فرمایا کہ وہ ایسا نماز چھوڑنے والا, نماز کو ترک کرنے والا بندہ اللہ کے ذمے سے نکل جاتا ہے. حضرات گرامی, یہ اللہ کے ذمے. حجاج بن یوسف بڑا ظالم و صفاق حاکم تھا, اس نے ایک صحابی رسول ہے حضرت عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ان سے کہا کہ تم جاؤ, حاکم وقت ہے, گورنر تھا, جا کر فلاں شخص کو تم قتل کرو. حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قاتلین کا قتل کرنے والوں کے ساتھ دینے والوں میں سے اٹھا, جا کر تم اسے قتل کر دو. گئے اس کے قتل کے لیے, وہ گئے, جا کر اس سے استفسار کیا, سوال کیا, کیا تم مومن ہو, مسلمان ہو؟ تو اس نے جواب دیا کہ ہاں میں مسلمان ہوں. پھر آپ نے سوال کیا, کیا تم نے نماز فجر ادا کی ہے, نماز فجر ادا کی ہے؟ اس نے کہا کہ ہاں میں نے نماز فجر ادا کی ہے. بس اتنا کہنا تھا کہ وہ واپس حجاج بن یوسف کے پاس آ جاتے ہیں بغیر اس کا قتل کیے کے, اور کہتے ہیں کہ حجاج میں اس بندے کو کیسے قتل کرتا
جو اللہ کے ذمے آ چکا ہے. حجاج کہتے ہیں اس وقت حجاج نے یوسف نے کہا کہ میں تمہیں اس لیے اس کو قتل کرنے کے لیے نہیں بھیجا تھا کہ وہ نماز ادا کیا ہے، بلکہ اس لیے بھیجا تھا کہ وہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قاتلین کا ساتھ دینے والوں میں سا، اس بنا پر تمہیں قتل کرنے کے لیے بھیجا تھا. تو انہوں نے فرمایا کہ میں نے نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے میں نے سنا ہے کہ انہوں نے ارشاد فرمایا جو نماز فجر ادا کر لیتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے وہ ذمے آ جاتا ہے، وہ اللہ کی امن میں، اللہ کے ذمے جب آ گیا بھلا میں اسے کیسے قتل کر سکتا تھا. جہاں تک یہ بات رہی حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قاتلین کے ساتھ دینے کا، ساتھ دینے والوں میں سے وہ تھا، تو یہ کام کے لیے کوئی اور لوگ مل جائیں، کوئی اور لوگ ہوں گے، مجھ کو آپ معذور رکھیں. آپ وہاں سے واپس ہو گئے. اللہ اکبر. یہ معاملہ ہے کہ بندہ نماز ادا کر کر اللہ کے ذمے آ جاتا ہے. اور حضور نے واضح ارشاد فرمایا کہ جو نماز کو ترک کر دیتا ہے وہ گویا اللہ کے ذمے سے نکل جاتا ہے. حضرات گرامی، نماز کی ادائیگی، نماز کی فضیلت کا احساس، رمضان مبارک کا مبارک مہینہ گزر گیا، رمضان گزر گیا تو رمضان کے گزرنے کے ساتھ ہماری ذمہ داریاں ختم نہیں ہوئی. رمضان یقیناً رمضان گزر گیا، لیکن رمضان کے گزرنے کے بعد ہماری ذمہ داریاں ختم نہیں ہوتی، بلکہ رمضان کے گزرنے کے بعد ہماری ذمہ داریاں اور بڑھ جاتی ہیں، اور بڑھ جاتی ہیں. کہ یہ ضرور ہے کہ گناہوں کے بوجھ سے ہم ہلکے ضرور ہو جاتے ہیں. رمضان کی عظمت و حرمت اور اس کی برکتوں کی بنا پر، روزوں کا اہتمام کرنے کی بنا پر، سابقہ گناہوں کی بخشش و مغفرت کے مجدے سنائے گئے، خوشخبریاں سنائی گئی، رمضان مبارک کے راتوں کے قیام کی بنا پر بخشش و مغفرت کی نوید سنائی گئی ہے، گناہوں کی مغفرت و معافی کی خوشخبریاں، گناہوں کے بوجھ سے تو ہلکے ہو گئے، لیکن رمضان کے گزرنے کے بعد ہماری جو ذمہ داریاں ہماری بڑھ جاتی ہیں کہ ہم پھر سے اپنے اعمال کے دفتر کا گویا ہم پھر سے اثر نو آغاز کر رہے ہیں، کہ اب پھر واپس ہمارا دفتر عمل گناہوں سے داغدار نہ ہونے پائے، یہ ہماری ذمہ داری بن جاتی ہے. خصوصیت کے ساتھ نماز کی ادائیگی کا معاملہ، فرضیت نماز کو ادا کرنے کا معاملہ ہے. حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے نماز ارکان اسلام میں سے ایک رکن ضرور ہے، لیکن اس کو اتنی اہمیت والا رکن اور اتنی اہمیت والا پلر، دین اسلام کا ایسا پلر قرار دیا، ایسا ستون قرار دیا ہے کہ بعض ستون ایسے ہوتے ہیں، کسی عمارت کو مختلف ستون لگائے جاتے ہیں، مختلف پلرز لگائے جاتے ہیں، وہ عمارت ان پلرز کے سپورٹ پر عمارت ٹھہری ہوئی ہوتی ہے، وہ عمارت ان پلرز کے سپورٹ پر ٹھہری ہوئی ہوتی ہے. اب ان میں سے بعض پلرز ایسے ہوتے ہیں کہ ان پلرز کو ہٹا بھی دیا جائے، ان پلرز کو ہٹا بھی دیا جائے تو عمارت ٹھہری رہتی ہے، عمارت گرتی نہیں ہے. لیکن نماز کو ایسا پلر قرار دیا گیا، حضور نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے واضح طور پر ارشاد فرمایا کہ نماز دین کا ایسا ستون اور ایسا اہم ترین پلر ہے کہ بندہ اگر اس پلر کو قائم رکھا ہوا ہے، اس پلر کو قائم رکھا ہوا ہے تو پھر دین کی
ایمان کی اور اسلام کی عمارت پھیلی بھی رہے گی. وہ ایسا اہم ترین پلر ہے, اس پلر کو قائم رکھا ہے تو دین اسلام اور ایمان کی عمارت پھیلی بھی ہے. اگر اس پلر کو اگر وہ بندہ ڈھا دے گا, اس پلر کو اگر ڈھا دے گا, اتنا اہم ترین پلر اور ستون ہے, اس پلر کو اگر ڈھا دے گا, اس کو ہٹا دے گا, اس پلر کو گرا دے گا, تو پھر ایسا اہم ترین پلر ہے کہ وہ عمارت ڈھا وہ گویا عمارت کو ڈھا دے گا اور عمارت ڈھا جائے گی اور عمارت گر جائے گی. نماز کو ایسا اہم ترین پلر قرار. حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے ارشادات ہم نے یاد کیے, یہ بھولا ہوا سبق ہے جو واپس دوبارہ یاد کرایا جا رہا ہے. چہل حدیث میں ہم نے یاد کی, حلقوں میں مبلغین اہتمام سے چہل حدیث کا ورد کروائے, یاد دلائے. آپ نے بچپن میں بھی پڑھا ہوگا چہل حدیث, روانی سے پڑھتے ہوئے اس حدیث کو بھی پڑھ کر ترجمے کے ساتھ پڑھ کر بھی گزر جاتے ہیں. الصلاۃ عماد الدین. قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, رسول پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد کیا, الصلاۃ عماد الدین, نماز دین کا ستون, دین کا پلر ہے. عماد پلر کو بولتے, پلر اور ستون تو ہے لیکن ساتھ ساتھ جیسے میں نے بتایا کہ ایسا پلر اور ایسا ستون کہ جس ستون اور پلر کو اگر ہٹا دیا جائے تو عمارت آ جائے. تو نماز دین کی عمارت کو ایسے قائم کی ہوئی ہے, نماز ایسا ستون ہے کہ دین کی عمارت کو اپنے اوپر ایسا لے کر قائم کیا ہوا ستون ہے کہ اگر اس ستون کو ڈسٹرب کر دو گے تو دین کی عمارت آ جائے گی. فرمایا من اقامها فقد اقام الدين. تو وضاحت بھی فرما دی, نماز دین کا ستون ہے تو وہ ستون کیسا ستون ہے؟ خود حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اپنے ارشادات میں وضاحت کے ساتھ بیان فرما دیا, من اقامها فقد اقام الدين, جس نے اس ستون کو یعنی نماز کو قائم رکھا, فقد اقام الدين, تو گویا اس نے دین کی عمارت کو قائم رکھا. نماز کو قائم رکھا تو دین کی عمارت کو قائم رکھا ہے. فرمایا ومن ترکھا, ومن ترکھا, اور جس نے نماز کو ترک کر دیا, نماز کو چھوڑ دیا, فقد ہدم الدین, تو گویا اس نے دین کی عمارت کو اٹھا دیا, دین کی عمارت کو اٹھا دیا. اللہ اکبر. پھر بغیر نماز پڑھے کے مسلمانی کہاں باقی ہے؟ حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, آیت کریمہ میں جس طرح سے میں نے بتایا, جہنمی واضح جواب دے رہے ہیں, کوئی مبہم جواب بھی نہیں ہے ان کا. ارے گزر بھائی اسی سے پوچھو جو جس پہ گزری, بولتے نا بھائی جب تک بول نہیں سکتے بھائی, گزرنے کے بعد جس پہ گزرتی اس کو ہی پتا چلتا, جس پہ گزرتی اس کو ہی پتا چلتا. یہ ہم بار بار ریپیٹ کرتے ہیں ان جملوں کو, بولنا ایسا آسان ہے, جس پہ گزرتی اس کو ہی معلوم ہوتا. ایک تجربہ کی بات ہوتی, واقعتاً جس پہ گزرتی اسے ہی پتا چلتا ہے. ارے جہنم میں جا ڈالے جا چکے, ان پر گزر گئی جو گزرنی تھی, وہ سفر ہو چکے, جو کچھ ان کے ساتھ ہوا جہنم میں ڈال دیے گئے. جس پہ گزری اسی سے پوچھو تو جہنم پہ ڈالے گئے تو ان پہ گزری انہی سے پوچھا گیا کہ کس بنا پر جہنم میں ڈالا گیا, وہی جواب دے رہے ہیں, وہی جواب دے رہے ہیں کہ اس بنا پر جہنم میں ڈالا گیا کیونکہ ہم بے نمازی تھے. لڑنے کو ملا مسلم, جس پہ گزری اس سے پوچھو, ارے اس پہ گزری اسی سے پوچھا گیا, وہی جواب دیا کہ مسلیوں میں سے نہیں تھے. اور لڑنے کو ملا مسلم, ہم بے نمازی تھے اسی لیے ہمیں جہنم میں ڈالا گیا. اللہ اکبر. کتنے مسلمان اس سے غافل ہیں. رمضان گزرا, مسجدیں جہاں پر بکثرت مسجدیں آباد ہو گئی, اہتمام نماز
نگھنٹہ لگ گیا تھا رمضان کے آنے کے بعد. رمضان گزرا تو اپنے ساتھ روزے کی فرضیت کو لے کر گیا، نماز کی فرضیت کو تھوڑی لے کر گیا ہے. ارے نماز تو تارے نفس ٹوٹنے تک نماز فرض ہے، جب تک دم میں دم ہے اس وقت تک نماز فرض ہے، جب تک بندہ ہوش میں ہے اس وقت تک اس پر نماز فرض ہے. عالم سکرات موت کی سختی کی کیفیت ہوئی، سکرات کی کیفیت تاری ہونے تک اس وقت تک نماز پڑھ دو، اس وقت تک نماز پڑھ. لیکن رب تبارک و تعالیٰ نے نماز کو فرض فرمایا، ہر حال میں نماز پڑھ، نماز تک جگانا کی ادائیگی. پھر فرمایا مرکوتا نماز فرض ہے، ساتھ ساتھ اس کے اپنے وقت مقررہ میں وقت کے ساتھ میں فرض کی گئی. اب یہ وقت، یہ نظام، اوقات نماز کا نظام بنانے والی ذات کی اللہ تبارک و تعالیٰ کی. فقم الصلاۃ طرفی النہار وزلفا من اللیل حافظوا علی الصلوات والصلاۃ الوسطی وقوموا للہ قانتین. تبارک و تعالیٰ کے پراوین ہے، یہ نمازوں کے اوقات کا بیان ہے. دن کے دونوں کناروں پر نماز قائم کرو، وزلفا من اللیل اور رات کے حصے میں رکھو، فجر اور مغرب کی نماز، عشاء کی نماز. حافظوا علی الصلوات والصلاۃ الوسطی، نمازوں کی محافظت کرو، نمازوں کی عبادت کرو، خوب اہتمام کے ساتھ نمازوں کو ادا کرو، خصوصیت کے ساتھ نماز عصر، درمیانی والی نماز، درمیان والی نماز، ظہر. مفسرین نے ظہر بھی فرمایا، عصر بھی فرمایا، اوقات نماز کے لئے نظام اللہ تبارک و تعالیٰ نے بنا دیا ہے. کتاب موقوتا وقت مقررہ میں نماز فرض کر دی گئی ہے. آپ اپنی جانب سے اوقات بنا لیتے نہیں پڑھ سکتے، مجھ کو تو نماز فجر پڑھنا ہے، ہم ضروری ہے آپ پڑھ لیتا ہوں مگر میں صبح آفس کو جانے سے پہلے پڑھ لوں گا. جی تو آپ ری شیڈیول کریں گے اوقات نماز کو، آپ ری شیڈیول کریں گے. اللہ نے تو کتاب موقوتا نماز فجر، فجر کی نماز فرض ہے تو وقت فجر کے ساتھ، وقت فجر میں ہی نماز ادا کرنی ہے آپ کو، فرض ہے. کتاب موقوتا یہ نظام آپ نہیں بنا سکتے، اللہ نے نظام بنا کر عطا فرمایا، اس کے اپنے وقت میں نماز ادا کرنا. حضرات گرامی، نماز کی ادائیگی اللہ تبارک و تعالیٰ اتنی محبوب ترین عبادت ہے، بندہ نماز کا اہتمام کرتا ہے، نماز کا اہتمام کرتا ہے تو کیا نماز کا اہتمام کرتا ہے، فلاح دارین اس کا آگے بڑھ کر استقبال کروں گے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے قد کے ساتھ، یعنی کلمہ تحقیق کہتے ہیں، حق یقیناً بتحقیق، تحقیق کے ساتھ کسی بات کا بیان، بتحقیق فلاح پا گئے وہ ایمان والے فلاح پا گئے جو نمازوں کا اہتمام کرتے ہیں، خشوع خضوع کے ساتھ نماز ادا کرتے ہیں. فلاح ہے، یہ مطلق فلاح کا تذکرہ ہے، فلاح کامیابی کو کہتے ہیں. حی علی الفلاح نماز میں عزامیں بولتے ہیں، حی علی الفلاح کیا ہے معنی کرتے ہیں، آؤ نماز کی طرف، حی علی الصلاح، حی علی الفلاح آؤ کامیابی کی طرف، آؤ کامیابی کی طرف. یہی ہے کامیابی کا اعلان، رب تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے قد افلح بتحقیق، وہ فلاح پا گیا، وہ کامیاب ہو گئے وہ ایمان والے جو اپنی نمازوں کا خشوع اختیار کر. تو یہ فلاح، یہ کامیابی، ہم کسی زمانے کے ساتھ مقید، کسی پیریڈ کے ساتھ لمیٹڈ اور قید میں نہیں نکل سکتے. رب نے فرمایا کامیاب ہو گئے، فلاح پا گئے، تو پھر یہ فلاح ایسی مطلق فلاح ہے کہ اس دنیا کو بھی جو فلاح ہے، دارائن اس دنیا کی فلاح بھی ہے، آخرت کی فلاح بھی ہے.
دنیاوی فلاح بھی پا گئے وہ, اخروی فلاح بھی پا گئے, کامیاب اور کامران. نماز کو چھوڑ کر بندہ اگر کامیابی کا تصور کرتا ہے تو شیطان کے دھوکے میں پڑا ہوا. آج بولتے ہیں وقت نہیں ملتا, کیا کریں گے, مصروفیت بہت ہوگی, نماز کے لیے ٹائم نہیں مل پاتا. استغفر اللہ, کون سی کامیابی کہنی چاہیے, کس کامیابی کو حاصل کرنا چاہتے ہیں, شیطان کی, شیطان کی بیان کردہ کامیابی کو حاصل کرنا چاہتے ہیں یا رب کائنات کی, خالق کائنات کی, رب العالمین کی بیان کردہ کامیابی کو حاصل کرنا چاہتے ہیں. ہاں شیطان تو بہت مکر و فریب سے کام لیتا ہے, دھوکے اور فریب سے کام لیتا ہے, وہ تو شراب کو پانی قرار دے کر آپ کو دھوکے میں ڈال رکھا ہے, وہ تو کسی بھی ناکارا چمکنے والی چیز کو وہ سونا قرار دے کر آپ کو دھوکے میں ڈال رکھتا ہے. الشیطان یعیدکم الفقر ویأمرکم بالفحشاء, تو اس طرح اسے اسے دھوکوں میں ڈالتا ہے, برائیوں کا حکم دیتا, فقر و محتاجی سے ڈراتا, محتاج ہو جائے گا, تنگ دست ہو جائے گا, فقیر بن جائے گا, اپنا اپنا مال اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کا ارادہ کرے تو یوں وہ ڈرائے گا, ارے یہ ہو جائے گا, وقت نماز کے لیے وقت نکالنے کے لیے جو ارادہ کرے گا, ارے اس کے لیے وقت نکال, اتنا کاروبار خراب ہو جائے گا, اتنی ٹائم نماز میں لگ جائے گی تو میرا کاروبار خراب ہو جائے گا, میرا بزنس خراب ہو جائے گا, گراہک چھوٹ جائے گا, یا ایسا ہو جائے گا, ویسا ہو جائے گا, یہ سب شیطان کے مکروں میں. فلاح اور کامیابی جو رب کی بیان کرتا ہے اور حقیقت میں فلاح اور کامیابی ہے, وہی کامیابی ہے جو رب نے بیان فرمائی, اور رب نے اہتمام, نماز کا اہتمام کرنے والوں کو فرمایا کہ قد افلح, وہ کامیاب ہو, بتحقیق وہ کامیاب ہو. حضرات گرامی, اللہ تبارک و تعالیٰ کی خوشنودی کے حصول کے لیے ایسی عبادت, بندہ محض نماز کی ادائیگی کے لیے, نماز کو ادا کرنے کی نیت سے بندہ جب اس کے اہتمام میں لگ جاتا ہے, کیونکہ نماز کی ادائیگی کا ارادہ کیا تو اس کے اہتمام میں لگنے کے لیے سب سے پہلے وہ اپنے آپ کو پاک کرے گا, وضو کرے گا, وضو کرے گا. کیوں وضو کر رہے ہیں؟ نماز پڑھنا ہے مجھے, نماز ادا کرنا ہے, اہتمام میں لگ گیا. محض جیسے ہی نماز کی ادائیگی کے اہتمام میں لگا, اور اہتمام میں لگنے کا آغاز وضو سے ہوتا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ کی خوشنودی اس طور پر وہ حاصل کرتا ہے, اللہ کی رحمتیں اسے ملتی ہیں کہ رب تبارک و تعالیٰ جب وہ ارادہ کرتا ہے کہ اپنے آپ کو نماز کے لیے اللہ کی بارگاہ میں ٹھہرائے, تو جیسے ہی وضو کے لیے پانی کا استعمال شروع کیا, ہاتھ دھویا, اللہ رحمان الرحیم پاک پروردگار ہاتھ سے سرزد ہونے والے گناہوں کو معاف فرما دیتا, چہرہ دھویا, نماز کو ادا کرنا ہے, چہرے پر پانی ڈالا, چہرے سے سرزد ہونے والے خطائیں, گناہیں, لغزشیں, معافیت اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے دور فرما رہا ہے, پاؤں ہو رہا ہے, پاؤں سے سرزد ہونے والی خطائیں, لغزشیں, جو گناہ ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ وہ اس سے دور فرما رہا ہے. نماز کے لیے آ رہا ہے بندہ, نماز ادا کرنے کے اہتمام میں لگ گیا ہے بندہ, ابھی نماز کے لیے آیا نہیں, ٹھہرا نہیں, میں اہتمام شروع کیا, رب تبارک و تعالیٰ گناہوں سے اسے پاک و صاف اسے کروا رہا. وہ تو ظاہر میں اپنے بھائی وضو کرنا ہے, میل کچیل لگا ہے, ہاتھ کے میل کچیل کو دور کر لوں, گرد و غبار لگی ہے, ہاتھ کو لگے ہوئے گرد و غبار کو دور کر لوں,
پانی کا استعمال کر کر ہاتھ کے لگے ہوئے گرد و غبار کو مشغول کیا کر رہا ہے؟ رب تبارک و تعالیٰ گناہوں کے میل کو دور فرما رہا ہے، گناہوں کے میل اور کچیل کو دور فرما رہا ہے۔ چہرے پہ گرد و غبار لگا نماز ادا کرنا ہے، چہرے کے گرد و غبار کو دور کر رہا ہے۔ وہ چہرے کے گرد و غبار کو کیا دور کر رہا ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ چہرے سے سرزد ہونے والی خطاؤں کو، گناہوں کو اس سے دور فرما رہا ہے۔ اللہ اکبر۔ حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جو بندہ وضو کرتا، وضو میں پانی استعمال کرتا ہے، وضو میں استعمال کیا ہوا پانی کا آخری قطرہ اس کے جسم سے جدا ہونے تک اس کے گناہ جھڑتے رہتے ہیں، جھڑتے رہتے ہیں۔ پانی میں استعمال کیا، کافی مقدار میں پانی گرا، گناہوں کے میل و کچیل کو لے کر گرا، یہاں تک کہ اتنے میں بس نہیں، آخری قطرے آپ بھی اس کے جسم سے جدا ہو کر زمین پر آتا ہے، اور گناہ کو لے کر آتا زمین پر آتا ہے۔ ایسے پاکی اور صفائی کا انتظام اللہ پاک فرماتا ہے۔ پھر جب نماز کے لیے آ کر ٹھہر جاتا ہے، نماز کے لیے جب آ کر ٹھہر جاتا ہے، تو پھر وہاں پر معاملہ اس کا یہ ہو جاتا ہے، تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے درمیان میں کنورزیشن کا سلسلہ شروع ہے، گفتگو کا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے۔ بندہ تکبیر تحریمہ کہے، تکبیر اللہ کی بڑے اللہ اکبر جو ہے، اس تکبیر کو تحریمہ کہا جاتا ہے، تحریمہ حرام کر دینا۔ تو تکبیر ایسی تکبیر ہے کہ جو بندے پر جو چیزیں جائز حلال جو کچھ تھی، بندہ اب اپنے آپ پر اب حرام کر لے رہا ہے۔ گفتگو کرنا حلال جائز تھا آپ سے، دوست احباب سے، کام کاج کی گفتگو، بزنس کی اور دیگر اپنے معاملات کی گفتگو جائز، لیکن اللہ اکبر تکبیر تحریمہ کہتا وہ اس کو اپنے آپ پہ حرام کر لیا۔ اب کیونکہ معاملہ کسی اور کی طرف توجہ کا نہیں ہے، کسی اور سے گفتگو کا مرحلہ نہیں ہے، یہ تو رب العالمین سے گفتگو کا مرحلہ ہے، اب کسی اور کا اس کے اندر انٹرفیئر، کسی کا گنجائش نہیں ہے، کسی کی مداخلت گوارا نہیں ہے، سب حرام۔ اب کھانا حرام، پینا حرام، گفتگو کرنا حرام، ادھر ادھر دیکھنا میرے لیے حرام، سب ناجائز اور سب حرام ہو گیا۔ نماز اللہ اکبر کہہ کر اب سلسلہ کنورزیشن کا، گفتگو کا سلسلہ ہے۔ کس سے گفتگو کر رہا ہے؟ نماز میں آ کر ٹھہر گیا کہ دنیا کے کسی عہدیدار، کسی منصب دار، کسی ایم ایل اے، ایم پی یا کسی منسٹر سے نہیں، بلکہ ڈائریکٹ بندہ اللہ رب العالمین سے شرف کلام حاصل کر رہا ہوں۔ سبحانک اللہم و بحمدک و تبارک اسمک و تعالی جدک و لا الہ غیرک، کیا ہے؟ ڈائریکٹ اللہ پاک سے کلام کا سلسلہ شروع کیا۔ سبحانک اللہم، اے پاک پروردگار، اے اللہ تیری ذات پاک ہے۔ سبحانک اللہ اور بحمدی کا میں تیری تعریف بیان کرتا ہوں، تیری تعریف بیان کرتا ہوں، تیری ذات پاک ہے، دوبارہ قسم کا تیرا نام بڑا ہی بابرکت ہے، وہ تعالا جب تم کا تیری بزرگی بلند تر ہے، ولا الہ غیرک تیرے علاوہ کوئی اور معبود، کوئی اور خدا نہیں۔ یہ کلام کر رہا کس سے؟ اللہ کی ذات پاک ہے، میں اللہ کی تعریف بیان کر رہا ہوں جی۔ اللہ کا نام بڑا برکت والا ہے، اللہ کی بزرگی بڑی بلند تر ہے، اللہ کے علاوہ کوئی اور معبود نہیں، غیب کا صیغہ نہیں ہے، حاضر کا صیغہ ہے، مخاطب کا صیغہ ہے، مخاطب کا صیغہ ہے۔ اے اللہ تیری ذات پاک ہے، سبحانک اللہم، میں تیری پاکی بیان کرتا ہوں، تیری تعریف بیان کرتا ہوں، تیرا نام بڑا برکتوں والا ہے، تیری بزرگی بلند تر ہے، تیرے علاوہ کوئی اور معبود، تیرے علاوہ کوئی اور خدا، تیرے علاوہ کوئی اور عبادت کے لائق نہیں ہے۔
یہ سب مولا تیرا تیرا تیرا، یہ کلام، یہ کنورسیشن دماغ کے سلسلہ جو شروع ہوتا ہے بندہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے شرف کلام حاصل، اللہ سے گفتگو کر رب تبارک و تعالیٰ کی توجہ اس کی طرف، لطف و کرم کے ساتھ، عنایتوں کے ساتھ، رحمتوں کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ اللہ پاک کی توجہ بندے کی طرف ایسی ہوتی ہے کہ بندہ جب سورۃ فاتحہ کی تلاوت شروع کرتا ہے الحمد للہ رب العالمین، تمام تعریف اللہ رب العزت کے لیے جو سارے عالموں کی پرورش کرنے والا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں حدیث پاک میں آتا ہے جب بندہ الحمد للہ رب العالمین کہتا ہے، اللہ کی تعریف بیان کرتا ہے، تو زمین پر بندہ چاہے اپنے گھر کی تنہائی میں ہو، چاہے مسجد میں ہو، کسی کونے میں ہو یا لوگوں کے مجمع میں ہو، اپنے مولا کی جب تعریف بیان کرتا ہے، حدیث پاک میں آتا ہے کہ رب تبارک و تعالیٰ آسمانوں میں فرشتوں کے درمیان جب بندہ زمین پر الحمدللہ رب العالمین کہتا ہے کہ تمام تعریف اللہ کے لیے ہے جو سارے عالموں کا پرورش کرنے والا ہے، تو رب تبارک و تعالیٰ فرشتوں کے درمیان فرماتا ہے حمیدنی عبدی، میرے فلاں بندے نے میری تعریف بیان کی، اللہ اکبر، کدھر سے کدھر پہنچ جاتے ہیں۔ یہ نماز آج ہم اپنی حیثیت کو، اپنے مقام و مرتبے کو، اپنی حیثیت کو جانیں، ہماری حیثیت کیا ہے، ہماری حقیقت کیا ہے، پھر رب تبارک و تعالیٰ کی عنایتیں، اس کا فضل و کرم، اس کا جود و نوال، اس کا لطف و کرم بندے کے ساتھ جو کچھ ہے، ہمارے ساتھ جو کچھ ہے، آپ اس کو دیکھیں، حقیقت کو اپنی سمجھیں، پھر رب تبارک و تعالیٰ کی عنایتوں کو دیکھیں کہاں سے کہاں پہنچ جا رہا ہے۔ ارے آسمانوں میں تذکرے یوں آ کر کیا نماز کے لیے رکعت باندھا، اس کے دم کے اور اس کے چرچے جو آسمانوں میں ہونے لگے، ہمیں حمیدنی عبدی، میرے خدا بندے نے میری تعریف بیان کی، ہم اعلان فرما رہا، فرشتوں کے درمیان میں ہمارا تذکرہ، کیا کیفیت ہے، کیا معاملات ہوتے ہیں نماز کی ادائیگی ہے۔ رب تبارک و تعالیٰ نے وقت مقررہ پر ایمان والوں پر وقت مقررہ میں نماز کی ادائیگی کو فرض بنا دیا ہے، ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا، اللہ تبارک و تعالیٰ ہم تمام کو نمازوں کو کے اپنے ارکان میں با جمال کامل ادائیگی کے ساتھ ادا کرنے کی توفیق و رحمت فرمائے۔ آمین بجاہ سید المرسلین، وصلی اللہ تعالیٰ علیہ وعلیٰ آلہ وصحبہ اجمعین۔